بسم اللہ الرحمن الرحیم ویور امید کرتا ہوں کہ آپ خوش ہوں گے خوش باش ہوں گے اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو میرے حفظ و ایمان میں رکھیں اور امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویورز امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگی ہے تو لائک کریں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت مل سکے اور ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں اوکے خدا حافظ